السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نورانی قاعدہ کی تختی نمبر 4, حروف مدہ. حروف مدہ 3 ہے, الف, واو اور یا. الف جس سے پہلے زبر ہو, یا جس سے پہلے زیر ہو, واو جس سے پہلے پیش ہو. اگر الف سے پہلے زبر ہو تو الف مدہ ہوگا, اگر یا سے پہلے زیر ہو تو یا مدہ ہوگی, اور اسی طرح اگر واو سے پہلے پیش ہو تو واو مدہ ہوگا. جس طرح ہر لینگویج میں, ہر زبان میں واولز ہوتے ہیں, جیسے انگلش میں ہیں اے ای آئی او یو, اسی طرح عربی زبان میں, قرآن کی زبان میں 3 واولز ہیں جن کو الف, یا اور واو کے نام سے جانا جاتا ہے. مد کے علاوہ جتنے بھی حروف ہیں, اگر ان پہ زبر دیں گے تو ان کی آواز کیسی ہوگی, جیسے کہ با زبر با, اور اگر حروف مدہ پہ ہم زبر دیں گے تو کیسا ہوگا, با الف زبر با. ادھر تھا حروف تہجی میں با با, یہاں پر تھا, یہاں پر آئے گا با. وہاں پر تا زبر تا, یہاں پر تا الف زبر تا, صرف اتنی آواز ہے. وہاں پر تا کی آواز ہے, اس کو کھینچنا نہیں ہے, اور یہاں پر حروف مدہ میں تا, اس کو تھوڑا کھینچنا ہوگا. چلو اس کو پریکٹس سے سمجھیں گے. حمزہ الف زبر آ, با الف زبر با, تا الف زبر تا, سا الف زبر سا, جیم الف زبر جا, حا الف زبر حا, خا الف زبر خا, دال الف زبر دا, ذال الف زبر ذا, را الف زبر را, زا الف زبر زا, سین الف زبر سا, شین الف زبر شا, صاد الف زبر صا, ضاد الف زبر ضا, طا الف زبر طا, ظا الف زبر ظا, عين الف زبر ا, غين الف زبر غا, فا الف زبر فا, قاف الف زبر قا, كاف الف زبر كا, لام الف زبر لا, ميم الف زبر ما, نون الف زبر نا, واو الف زبر وا, ها الف زبر ها, يا الف زبر يا. اب ان کی مشق کریں گے, اور مشق کو ذرا دھیان سے دیکھیے. زا الف زبر زا, دال زبر د زا د, خا الف زبر خا, فا زبر ف خا ف, تا الف زبر تا, با زبر ب تا ب, جیم الف زبر جا, ها زبر ح جا ح, دال زبر د جا حد, حا الف زبر حا, سین زبر س, با زبر ب ح سب, جیم پیش جو, نون الف زبر نا, جنا ح پیش ح جناح, شین الف زبر شا, را زبر ر, با زبر ب شا رب, فا زبر ف, را الف زبر را فرا, غین زبر غ فراغ, خا الف زبر خا, دال زبر د, عین زبر ا خا د, قاف الف زبر قا, تا زبر ت, لام زبر ل قا تل, صاد الف زبر صا, با زبر ب, را زبر ر صا بر, تا زبر ت, عين الف زبر ع تعا, لام زبر ل تعال. اسی طرح یا مدہ کی مشق, یا مدہ جس یا پر جزم ہو اور اس سے پہلے کوئی بھی حروف جو حمزہ سے یا تک ہو آئے اور اس پہ زیر ہونی چاہیے, تبھی یا مدہ ہوگا. یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے. جیسے حمزہ یا زیر ای, با یا زیر بی, تا یا زیر تی, سا یا زیر سی, جیم یا زیر جی, حا یا زیر حی, خا یا زیر خی, دال یا زیر دی, ذال یا زیر ذی, را یا زیر ای, زا یا زیر زی, سین یا زیر سی, شین یا زیر شی,
صاد يا زير سي ضاد يا زير ذي ضا يا زير طي ضا يا زير ذي عين يا زير عي غين يا زير غي فا يا زير في قاف يا زير قي كاف يا زير قي لام يا زير لي ميم يا زير مي نون يا زير ني واو يا زير وي ها يا زير هي همزة يا زير اي يا زير يي. اب اس کی مشق. دال يا زير دي نون يا زير ني دي ني فا يا زير في ها زير هي في هي همزة زير همزة زبر ا را زير اري نون يا زير ني اري ني كاف زير كي تا الف زبر تا كتا با يا زير بي كتابي همزة پیش او جيم يا زير جي او جي با پیش بو او جي بو يا زبر يا واو الف زبر وا را يا زيري يواري ميم زبر ما فا الف زبر فا ما فا تا يا زير تي مفاتيح بيش حو مفاتيح را الف زبر را زا زير زي را زي قاف يا زير قي رازقي نون زبرنا رازقينا عين زير ع با الف زبر با دال يا زير دي عبادي عين زبر ا ذار الف زبر ذا با يا زير بي اذا بي تا زبر تا ميم الف زبر ما تما سا يا زير ثي لام بيشلو تما ثيلو ميم زبر ما قاف الف زبر قا مقا دال يا زير دي مقا دي را بيشرو مقا ديرو همزة زبر اخا يا زير خي اخي حاضر هي اخي هي با زبر با نون يا زير ني حاضر هي بني هي. اس کے بعد دیکھیں گے واو مدہ، وہ واو جس پر جزم ہو اور جس سے پہلے پیش ہو، تھوڑا کھینچے اور معروف پڑھیں، جیسے حمزہ واو پیش او، با واو پیش بو، تا واو پیش تو، سا واو پیش سو، جیم واو پیش جو، حا واو پیش حو، خا واو پیش خو، دال واو پیش دو، ذال واو پیش ذو، را واو پیش رو، زا واو پیش زو، سین واو پیش سو، شین واو پیش شو، صاد واو پیش سو، ضاد واو پیش ذو، طا واو پیش تو، ضا واو پیش ذو، عین واو پیش عو، غین واو پیش غو، فا واو پیش فو، قاف واو پیش قو، کیف واو پیش کو، لام واو پیش لو، میم واو پیش مو، نون واو پیش نو، واو واو پیش وو، ہا واو پیش ہو، حمزہ واو پیش او، یا واو پیش یو. اس کے بعد اس کی مشق دیکھیں گے. نون واو پیش نو، ہا پیش ہو، نو ہو، تا واو پیش تو، را پیش رو، تو رو، تا واو پیش تو، با واو پیش بو، تو بو، نون واو پیش نو، را پیش رو، نو رو، قاف الف زبر قا، لام واو پیش لو، قالو، یا واو پیش یو، حا یا زیر حی، یو حی، یا زبر یا، قاف واو پیش قو، میم پیش مو، یقوم، تا زبر تا، کاف واو پیش کو، تکو، نون پیش نو، تکونو، میم سین پیش مس، لام زیر لی، مسلی، میم واو پیش مو، مسلمو، نون زبر نا، مسلمون، قاف الف زبر قا، را واو پیش رو، قارو، نون پیش نو، قا
قارون. دال الف زبر دا خ زیر خ دا خ را وا پیش رو نون زبر نا دا خیرون. سین زبر س با زبر ب سب قاف وا پیش قو سبقو نون الف زبر نا سبقونا. با الف زبر ب سین زیر س با س قاف وا پیش تو باسطو نون پ نون زبر نا باسطونا. را الف زبر را جيم زير ج راج عين واو پیش عو راجعو نون زبرنا راجعونا. تو اس طرح حروف مدہ یہ تختی نمبر حروف مدہ کی مکمل ہوتی ہے. امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آ گئی ہوگی. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور میری اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میرے جو نورانی قاعدے کے ویڈیوز ہیں آنے والے یا جو آ چکے ہیں وہ سب آپ دیکھ سکتے ہیں.